बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल? आपका ठीक है जी? मैं हूं नसीर इलियास और इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं मुआशियात क्लास 10 की। और आज की इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं पूरी किताब के, यानी कि जितने भी चैप्टर हैं इसमें मुआशियात के 10वीं क्लास में पूरी किताब के हम लोग करेंगे जी इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन। और इसी में से ही आपको पेपर में आएंगे, कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपको इनमें से ना आएगा पेपर में। ये छोटी सी किताब है और चंद सवाल होते हैं चैप्टर में और वही बार बार पेपर में आ जाते हैं। तो इसकी बुक भी अक्सर बच्चों को मार्केट से नहीं मिलती, तो आपने जिन्होंने रखी होती है वो बच्चे भी नॉर्मल से होते हैं, थोड़े होते हैं। तो आपने सिंपली बस ये क्वेश्चन सारे एक दफ़ा इसको याद कर लेना आप। तो जी शुरू करते हैं जी इसको। हमारे पास पहले आप देखिए जी, पहला शॉर्ट क्वेश्चन है इसका, चैप्टर नंबर 8 है कौमी आमदनी के बुनियादी तसव्वुरात। ये सबसे पहले जो किताब के पीछे है ना, जो मश्की सवालात, ये 5 सवाल वो हैं और नीचे उसके इजाफी सवालात होंगे जो चैप्टर के अंदर से बनाए जाते हैं। तो पहले ये वाले करते हैं जी। नंबर 1, शख्सी आमदनी से क्या मुराद है? इसका जवाब होगा जी, शख्सी आमदनी इन तमाम आमदनियों का मजमूआ है जो मुख्तलिफ अफराद साल भर में कमाते हैं। वह मुल्क के सब अफराद को तमाम ज़राए से हासिल होने वाली मजमूई आमदनी शख्सी आमदनी कहलाती है। नंबर 2, हाम मुल्की पैदावार और हाम कौमी पैदावार में क्या फ़र्क है? इसका जवाब होगा जी, हाम मुल्की पैदावार एक साल के दौरान मुल्क के अंदर पैदा होने वाली अशिया व खदमात की मरवजा कीमतों पर कुल मालियत के मजमूए का नाम है। इनके मुल्क के अंदर जो पैदा होने वाली चीज़ें हैं ना और खदमात हैं, उनकी जो कुल कीमत है वो हाम मुल्की पैदावार में शामिल होती है। हाम कौमी पैदावार क्या है जी? एशिया व खदमात का मजमूआ जो किसी मुल्क के अफराद हा वो मुल्क में हो या मुल्क से बाहर एक साल में पैदा करते हैं, इसे हाम कौमी पैदावार का नाम दिया जाता है। इनके इसमें हमारे पास जो चीज़ें मुल्क में पैदा हो रही हैं वो भी शामिल हो जाती हैं और जो मुल्क के बाहर हैं वो भी, जहाँ से पैसे आ रहे होते हैं, दोनों ही शामिल हो जाती हैं। नंबर 3, हालस कौमी आमदनी से क्या मुराद है? इसका जवाब होगा जी, अगर हाम कौमी पैदावार की मजमूई ज़री माली से एशिया सरमाए के तौर पर उनमें शिकस्त व रियत पर उठने वाले अखराजात को तफरीक कर दी जाए तो हासिलशुदा आमदनी हालस कौमी पैदावार कहलाती है। हालस कौमी पैदावार बराबर है जी हाम कौमी पैदावार माइनस फरसूदगी अलाउंस। सवाल नंबर नेक्स्ट ही हमारे पास 4 है, आमदनी और इंतकाली अदायगियों में क्या फ़र्क है? वो सिला या मुआवजा जो कोई शख्स अपनी जहनी जिस्मानी मेहनत या काबत से जो एशिया व खदमात की पैदाइश के सिलसिले में सरंजाम देकर हासिल करता है, आमदनी कहलाता है। और इंतकाली अदायगियाँ क्या होती हैं? इंतकाली अदायगियों से मुराद वो रकूम जो बगैर किसी मेहनत और मुशक्क़त के हासिल हो, मसलन ज़कात, हिरासत, सदक़ात, पेंशन, वज़ाइफ वगैरह। ये जी इंतकाली अदायगियाँ, यानी कि इंतकाली अदायगियाँ वो होती हैं जो हमें बगैर मेहनत के पैसे मिलते हैं ना, वो इंतकाली अदायगियाँ होती हैं। और आमदनी वो होती है जो हम मेहनत करके कमाते हैं। नंबर 5, काबिल तसर्रुफ़ शख्सी आमदनी से क्या मुराद है? तो काबिल तसर्रुफ़ शख्सी आमदनी से मुराद किसी शख्स की वो आमदनी है जो वह अपने ज़ाती टैक्स अदा करने के बाद अपनी मर्जी से खर्च कर सकता है। इसलिए अगर शख्सी आमदनी में से अफराद पर लगाए गए बराह रास्त टैक्स, मसलन इनकम टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स वगैरह मिन्हा कर दिए जाएँ तो बाकी काबिल तसर्रुफ़ शख्सी आमदनी हासिल होती है। सवाल अब नेक्स्ट इजाफी सवाल तो आ गए हमारे पास जो चैप्टर के अंदर से बनाए गए हैं। इसका पहला हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन है जी, इजाफी जो है, अल्फ्रेड मार्शल ने मुआशरत की क्या तारीफ बयान की? अल्फ्रेड मार्शल के अल्फाज में किसी मुल्क के अफराद अपने दस्तयाब सरमाए और कुदरती वसाइल को इस्तेमाल में लाकर जितनी मालियत की अशिया व खदमात एक साल के अरसे के दौरान पैदा करते हैं, इनको कौमी आमदनी कहा जाता है। नंबर 2, कौमी आमदनी की तारीफ बयान करें। तो ये अल्फ्रेड मार्शल थी और ये दूसरी तारीफ है इसकी। कौमी आमदनी से मुराद वो कुल रकम है जो किसी मुल्क के आमदनी ने पैदाइश, मसलन ज़मीन, मेहनत, सरमाया, तंजीम अपनी खदमात के एवज साल भर में वसूल करते हैं। गोया ज़मीन का लगान, मेहनत की उजरत, सरमाए का सूद और नाज़म का मुनाफा जमा कर लेने से कौमी आमदनी हासिल हो जाती है। क्वेश्चन नंबर अच्छा नहीं, इसका कौमी आमदनी का फार्मूला देख लें। यह है जी, हालस कौमी पैदावार माइनस बिला वास्ता टैक्स प्लस एआनते। ये ईमानते नहीं है, ऐन है ये, ठीक है, एआनते। नंबर 3, फरसूदगी अलाउंस से क्या मुराद है? बड़ा अहम सवाल है ये। किसी मुल्क में अमले पैदाइश के दौरान बेशुमार मशीनें, मोटरें, आलात, इमारतें और गाड़ियां इस्तेमाल होती हैं जो वक्त के साथ साथ घिसाव और तोड़फोड़ का शिकार होती रहती हैं। इनकी मरम्मत व तजवीज़ पर जो रकम खर्च करनी पड़ती है इसे फरसूदगी अलाउंस या सिर्फ सरमाया अलाउंस, सरफे सरमाया अलाउंस कहते हैं। इनके इसको हम डेप्रिसिएशन कहते हैं इंग्लिश में,
اور اردو میں فرسودگی الاؤنس کہتے ہیں، مطلب کہ وہ چیز، اس سے مراد وہ پیسے ہوتے ہیں جو ہمیں اپنی چیزوں کی مرمت شرمت پہ لگانے ہوتے ہیں، یا پھر آپ یہ کہہ لیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو کسی چیز کی ویلیو کم ہو جاتی ہے نا، وہ جو ویلیو کم ہوتی ہے اس کو ڈیپریسیشن کہا جاتا ہے۔ قومی آمدنی کے مختلف تصورات کا نام لکھیں۔ قومی آمدنی کے مختلف تصورات درج ہیں، اس کے 6 ہیں ٹوٹل۔ یہ عام ملکی یا داخلی پیداوار، عام قومی پیداوار، خالص قومی پیداوار، قومی آمدنی، شخصی آمدنی، قابل صرف شخصی آمدنی۔ اس کے بعد نیکسٹ 5 آ گیا، کویشچن 5، فی کس آمدنی سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہوگا جی، فی کس آمدنی سے مراد وہ رقم لی جاتی ہے جو ایک سال کے عرصہ میں اوسط ہر فرد کے حصے میں آتی ہے، یعنی کہ ہر شخص کے حصے میں جو آ جاتی ہے نا آمدنی، بے شک وہ بڑا ہے یا بچہ ہے یا بوڑھا ہے، اس کو فی کس آمدنی کہتے ہیں۔ اگر آسان الفاظ میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو یہ ہوگا، اگر کسی ملک کی کل آمدنی کو ملک کی کل آبادی پر تقسیم کر دیا جائے، اگر ملک کی کل جو آبادی ہے اس کو ملک میں جتنے پیسے کمائے جا رہے ہیں ان پہ ڈیوائڈ کر دیا جائے، اب کل آبادی میں آپ لوگ دیکھیں گے بوڑھے بھی آ جاتے ہیں جو نہیں کما رہے ہوتے، اور عورتیں بھی آ جاتی ہیں جو نہیں کما رہی ہوتی، بچے بھی آ جاتے ہیں جو نہیں کما رہے ہوتے، اور جب کہ کمانے والے ہوتے ہیں وہ تھوڑے ہوتے ہیں۔ جب کمانے والے جو ہوتے ہیں وہ تھوڑے ہوں اور کھانے والے زیادہ ہوں تو ان کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے نا، وہ پر ہیڈ انکم بہت کم آتی ہے۔ تو کسی ملک کی ترقی جو ہے نا ناپنی ہو، اگر آپ نے میئر کرنی ہو تو وہ فی کس آمدنی سے ہی ہوتی ہے، کہ جتنے کما رہے ہوں اتنے کھانے والے ہوں تو وہ بہتر ہوتا ہے۔ اگر کسی ملک کی کل آمدنی کو کل آبادی پر تقسیم کر دیا جائے تو ہر شخص کے حصے میں جو اوسط رقم آئے گی وہ فی کس آمدنی کہلاتی ہے۔ فی کس آمدنی دیکھیں، کل قومی آمدنی کو ڈیوائڈ کر دیا کل آبادی پہ۔ نمبر 6، پاکستان کی فی کس آمدنی کتنی ہے؟ پاکستان اکنامک سروے 2017-18 کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان کی فی کس آمدنی $1600 امریکی سالانہ ہے، یعنی کہ سال کا $1600 ایک بندہ کما رہا ہے، جو کمانے والا ہے نا پاکستان میں۔ اس میں وہ بھی ہیں جو نہیں کماتے، جو زیادہ کما رہے ہیں، کچھ کم کما رہے ہیں، ان سب کو جمع کر کے ایوریج نکال لی جاتی ہے نا، تو ایک بندے کے حصے میں $1600 آ رہا ہے، تو یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ نمبر 7 آ گیا ہمارے پاس، صرف دولت سے کیا مراد ہے؟ لوگ اپنی آمدنی کا جو حصہ اپنی ضروریات زندگی کی اشیاء و خدمات پر خرچ کرتے ہیں وہ صرف دولت کہلاتا ہے۔ سمپل صحیح ہے، جو ان کے ہم اپنی ضروریات پر خرچ کر لیتے ہیں اس کو صرف دولت کہتے ہیں۔ نمبر 8، خود اختیار صرف سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد صرفی اخراجات ہیں جو صفر آمدنی پر بھی برداشت کیے جاتے ہیں، یا وہ اخراجات جو آمدنی سے متاثر نہ ہوں، انہیں خود اختیار صرف کہتے ہیں۔ نمبر 9، ترغیب یافتہ صرف سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد وہ صرفی اخراجات ہیں جو آمدنی میں اضافے کے ساتھ ساتھ بڑھتے چلے جاتے ہیں اور آمدنی کم ہونے پر گھٹ جاتے ہیں، یا وہ صرفی اخراجات جو براہ راست آمدنی سے متاثر ہوتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کی آمدنی بڑھ گئی آپ کے خرچے بڑھ گئے، اگر آپ کی آمدنی کم ہو گیا تو آپ کے خرچے بھی کم ہو جائیں گے، تو یہ ترغیب یافتہ ہوتے ہیں۔ نمبر 10، بچت کی تعریف کریں۔ بچت سے مراد آمدنی کا وہ حصہ ہے جو کسی فرد کے پاس تمام صرفی اخراجات کرنے کے بعد بچ جاتا ہے، یعنی کہ اپنے خرچے کرنے کے بعد اس کے بعد جو پیسے بچ جاتے ہیں نا اس کو بچت کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کسی شخص کی آمدنی $10,000 ہے، وہ شخص $9,000 روزمرہ اخراجات کو پورا کرنے پر خرچ کر دیتا ہے، تو بچ جانے والا $1,000 اس شخص کی بچت کہلائے گا۔ نمبر 11، بچت کا انحصار کن عوامل پر ہوتا ہے؟ بچت کا انحصار عام طور پر 2 عوامل پر ہوتا ہے۔ نمبر 1، بچت کرنے کی قوت اور بچت کرنے کا ارادہ۔ سوال نمبر ہمارے پاس 12 آ گیا جی، بچت کی تفعیلی مساوات لکھیں۔ تو بچت آمدنی کا تکثیری تفاعل ہے جس سے درج ذیل صورت میں لکھا جا سکتا ہے، یعنی کہ جو بچت ہے نا وہ آمدنی کا فنکشن ہے، آمدنی اگر زیادہ ہوگی بچت بھی زیادہ کر لیں گے ہم۔ سیونگ فنکشن ہے وائی کا، وائی کہتے ہیں انکم کو، ٹھیک ہے، سیونگ از اے فنکشن آف انکم، یہ ایکویشن ہے اس کی، ایس ہو گیا سیونگ، وائی ہو گیا انکم۔ نمبر 13، خود اختیار سرمایہ کاری سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہوگا جی، اس سے مراد وہ سرمایہ کاری ہے جو آمدنی میں تبدیلی سے متاثر نہیں ہوتی بلکہ جوں کی توں رہتی ہے۔ مثال کے طور پر سڑکوں کی تعمیر، ڈیم کی تعمیر، تعلیمی اور اداروں کی تعمیر وغیرہ پر اٹھنے والی سرمایہ کاری خود اختیار سرمایہ کاری کہلاتی ہے۔ نمبر 14، ترغیب یافتہ سرمایہ کاری سے کیا مراد ہے؟ تو ایسی سرمایہ کاری جو آمدنی میں تبدیلی کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتی رہتی ہے،
यानी आमदनी बढ़ने से तरगीब याफ्ता सरमायाकारी बढ़ जाती है और इसके बरक्स आमदनी घट जाने से कम हो जाती है। नंबर 15 और इस चैप्टर का लास्ट सवाल है, सरमायाकारी की इकसाम के नाम बयान करें। तो सरमायाकारी की दो इकसाम है, खुद एहतियात सरमायाकारी, तरगीब याफ्ता सरमायाकारी। ले जी, चैप्टर नंबर 1 हो गया कंप्लीट, 8। अब इनके कह लें दूसरा ही आ गया ना, इसका 9 वाला चैप्टर है। चैप्टर नंबर 9 इसका शुरू हो गया, यानी कि सेकंड चैप्टर आ गया हमारे पास। जर, ये जर कहते हैं जी रुपये पैसे को। इसके बारे में अब आप सारे सवाल देखेंगे। तो पहला सवाल है, इसके लिए मशकी सवाल आता हमारे पास पहले। तो हमारे पास इसका पहला क्वेश्चन आप देखिए जी, जर के बारे में प्रोफेसर करोथर की तारीफ के अहम नुकात क्या हैं। ये हमारे पास मशकी सवाल आते हैं, ठीक है, 4, बाकी नीचे इजाफी होंगे। प्रोफेसर करोथर की तारीफ के अहम नुकात दर्ज झैल हैं। शय को मकबूलियत आमा हासिल हो। नंबर 2, जर आला मुबादला का काम दे। नंबर 3, जर शय की कदर की पैमाइश का काम दे और शय को बतौर जर आसानी से ज़हीरा किया जा सके। यानी कि ये जर की तारीफ उसने जो की थी नहीं, उस तारीफ में से 4 नुकात ये हमने बयान किए हैं। कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि जब वो तारीफ पूछता है ना कि जी करोथर ने जर की क्या तारीफ बयान की, तारीफ वो पूरी तारीफ लिखनी है। जब उसने नुकात पूछने तो फिर ये 4 नुकात लिखने हैं आपने। नंबर 2 सवाल हमारे पास, कागजी जर से क्या मुराद है। कागजी जर से मुराद वो नोट हैं जो किसी मुल्क की हुकूमत या मरकजी बैंक जारी करते हैं और इन्हें कानूनी कबूलियत आमा का वसफ हासिल होता है, जिसकी वजह से कोई शख्स भी कागजी करेंसी कबूल करने से इनकार नहीं कर सकता। गोया कागजी जर को आम लेन देन में बतौर आला मुबादला इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 3, बदल पजीर और गैर बदल पजीर कागजी जर में क्या फ़र्क है। इसका जवाब होगा जी, बदल पजीर कागजी जर, इससे मुराद ऐसे कागजी नोट हैं जिनको मुतालबे की सूरत में चांदी, सोने या मंजूर शुदा ज़र मुबादला की शक्ल में तब्दील किया जा सकता है। गैर बदल पजीर कागजी जर कौन से होते हैं जी, ये ऐसे कागजी नोट हैं जिन्हें हुकूमत तो जारी करती है लेकिन मुतालबा करने पर मरकजी बैंक सोना या म्यार ज़र की जिम्मेदारी कबूल नहीं करता। इसमें अगर आपको मैं इन शार्ट बताऊं तो आपका जो नोट है ना, उसके ऊपर लिखा होता है हामले हाजा को मुतालबा पर अदा किया जाएगा। वो जो स्टेटमेंट है ना, वो इन दोनों पे लागू होती है। तो बदल पजीर में क्या होता है कि आप वो नोट दे के ना, उसके बदले में जो रिजर्व रखा होता है सोना चांदी, वो ले सकते हैं। और जो गैर बदल पजीर कागजी नोट होते हैं ना, उनको आप वो मुतालबा पर सोना चांदी में तब्दील नहीं करवा सकते। वो पाकिस्तान में जितने भी नोट इशू हो रहे हैं ना, वो सारे गैर बदल पजीर इशू हो रहे हैं कि आप वो मुतालबा ऊपर लिखा तो हुआ है मुतालबा पर अदा किया जाएगा, लेकिन वो नहीं मिलते आपको। तो गैर बदल पजीर में आप सोने चांदी में अपने पैसों का तब्दील नहीं करवा सकते। नंबर 4, ज़र की कदर से क्या मुराद है। ज़र की कदर से मुराद ज़र की कुव्वत हरीर है, जिसके बदले दीगर एशिया हासिल हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर अगर 30 रुपये के इवज 1 किलो चीनी हासिल की जा सकती है, तो इसका मतलब है कि 30 रुपये की कदर 1 किलो चीनी के बराबर होती है। उसके बाद आ जाएंगी इजाफी सवालात। बार्टर सिस्टम से क्या मुराद है। बार्टर सिस्टम से मुराद एक शय का दूसरी शय के इवज बराह रास्त तबादला, जबकि इसमें ज़र को बतौर आला तबादला इस्तेमाल ना किया जाए। इनके बार्टर सिस्टम में क्या होता है कि आप पैसे का इस्तेमाल नहीं करते, अब चीज़ों के बदले चीज़ों का लेन देन करते हैं। ये पुराने ज़माने में हुआ करता था, अब तो ये ख़त्म हो गया हुआ है जब से पैसे आ गए हुए हैं। तो अभी भी हो सकता है कुछ लोग आपस में करते हो बार्टर सिस्टम, कि मेरे पास ये चीज़ है, फर्ज करें मोटरसाइकिल ही है। अक्सर मैं एक दफ़ा मोटरसाइकिल बेच रहा था OLX पे, तो एक ने कहा जी बार्टर कर लें। मैं क्या मतलब, मेरे पास 1 to 5 है, तो आप बल्कि मेरे पास 1 to 5 था, मैं वो बेच रहा था। कहता है मुझसे 70 ले लें और मुझे 1 to 5 दे लें और जितने पैसे आते हैं ऊपर ले लें। तो इसी को बार्टर सिस्टम भी कह लें और दूसरा सिस्टम भी कह लें जिसमें कैश भी इन्वॉल्व हो गया और बार्टर भी इस्तेमाल हो गया। ये चीज़ है। तो बार्टर की मुश्किलात दिखें, इसका जवाब होगा जी, ज़रूरियात की दो तरफा मुताबिकत ना होना। अच्छा, ये बहुत बड़ा मसला है बार्टर सिस्टम का। दो तरफा मुताबिकत ये है कि मुझे अगर चावल चाहिए ना, मेरे पास गंदम एक्स्ट्रा पड़ी है, तो मैं गंदम पकड़ूंगा, सर पे रखूंगा और ले लेके गलियों में घूमता रहूंगा। बंदा तलाश करूंगा कि जिसको गंदम चाहिए और मुझे चावल दे दे वो। तो अगर पहला बंदा मुझे मिला है जिसे गंदम
जो है ना, जिसके पास चावल हैं लेकिन उसके पास गंदम ही है, उसको जरूरत नहीं है गंदम की, तो फिर हमारा बार्टर नहीं बन सकता उसके साथ। फिर और बंदे के पास जाएंगे तो उसके पास चावल हैं लेकिन हो सकता है कि उसको, अगर उसके पास गंदम, उसको उसको गंदम की जरूरत है, गंदम उसको चाहिए लेकिन उसके पास चावल नहीं है, ये भी बड़ा मसला है। तो ये ढूंढना पड़ता था बंदे जिसको आपकी चीज चाहिए और आपको उसकी चीज चाहिए हो। नंबर 2, मुशतरका मेयार कदर का मौजूद ना होना। अब ये क्या है, इसमें क्या होना था कि अगर बंदा ऐसा मिल भी जाए आपको, बंदा अगर आपको मिल गया जिसको यानी कि गंदम चाहिए और आपको यानी कि वो चावल दे दे, तो फिर क्या करेंगे, वो कितने चावल देने हैं और कितनी गंदम देनी है, ये भी बड़ा मसला है। तो एक ये मसला था। तीसरे नंबर पे क्या है, ज़ीरा कदर में दिक्कत। और बार्टर सिस्टम जब होता है तो जब आप, कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो जल्द खराब हो जाती हैं, जैसे सब्जियां फल वगैरह, तो उसको आप ज़हीरा नहीं थे काट सकते। तो आजकल क्या करते हैं आप लोग, फल सब्जियां बेच के पैसे लेके पैसे ज़हीरा काट लेते हैं, ये आसान काम हो गया। एशिया की अदम तकसीम पजीरी। और कुछ ऐसी अशिया होती हैं जिनको आप डिवाइड नहीं कर सकते, उनके हिस्से नहीं कर सकते। जैसे आपके पास गाय है ना, तो बकरी से आप उसका बार्टर सिस्टम नहीं हो सकता उसके साथ, क्यों कि आप गाय के हिस्से नहीं कर सकते। ये मसला था, शुरू में बड़े मसाइल थे, लेकिन पैसे जब से आए हैं तो वो सारे मसाइल हल हो गए हैं। जी अब देखें ना, ये नंबर 3 पे ज़र की सबसे बेहतर और जामिया तारीफ किसने की थी। ज़र की सबसे बेहतर और जामिया तारीफ प्रोफेसर जी करोतर ने की है। तारीफ क्या है, जिसकी ज़र से मुराद वो शय है जो आला मुबादला कबूल आम हो, यानी कि जिससे आप लेन देन कर सकें और हर बंदा कबूल कर सके, और पैमाइश कदर और ज़हीरा कदर के फ़राइज़ भी सर अंजाम देती हो। ठीक है जी। अब ये जो है ना, ये जो तारीफ है और ऊपर नकात थे, ये उसी तारीफ में से 4 नकात लिए गए हैं। नकात आएंगे तो नकात लिखने हैं आपने, तारीफ आएगी तो ये तारीफ लिखनी है। सवाल नंबर 4, ज़र के फ़राइज़ के नाम लिखें। इसका जवाब होगा जी आला मुबादला, मुशतरका पैमाने कदर, ज़हीरा कदर और इंतकाल कदर। इसका लॉन्ग भी आपको आता है, ये शॉर्ट में फिलहाल आपने 4 पॉइंट इसके लिख देने हैं। ये भी तारीफ से लिए गए हैं। देखें, आला मुबादला यहाँ से है, कबूल आम, और ये मुश्तरका पैमाना कदर हो गया, ज़हीरा कदर हो गया, इंतकाल कदर हो गया, ये सारा यानी ये ज़र ये काम कर सके। नंबर 5, ज़र की इकसाम का नाम लिखें। धाती ज़र, कागजी ज़र, कानूनी ज़र, इतबारी ज़र, करीबी ज़र। नंबर 6, धाती ज़र की तारीफ बयान करें। इसका जवाब होगा जी मुख्तलिफ धातों से बनाए गए सिक्कों को धाती ज़र कहते हैं। इनके जो सिक्के मुख्तलिफ धातों के बनते हैं उसको धाती ज़र कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाए जी, हमारे पास क्वेश्चन नंबर 7 है। क्वेश्चन नंबर 7 में हमारे पास है जी, म्यारी ज़र की तारीफ बयान करें। ऐसा धाती ज़र जिसकी ज़ाहरी कदर हकीकी मालिल के बराबर हो म्यारी ज़र कहलाता है। यानी एक म्यारी सिक्के पर जितनी ज़ाहरी कदर दर्ज होती है, इतनी ही कदर मालियत की कीमती धात मसलन सोना चांदी वगैरह इसके सिक्के में मौजूद होती है। इनके म्यारी ज़र क्या है कि एक 2 रुपए का सिक्का है ना, तो उसकी हकीकी मालियत 2 रुपए होनी चाहिए, 2 रुपए है। मतलब कि उसके अंदर जो मटेरियल यूज हो रहा है वो भी 2 रुपए का यूज हो रहा है, तो उसके ऊपर भी 2 रुपए लिखा हुआ है, जिसका मतलब है कि ये म्यारी ज़र है। अगर आप उसको कहीं बेचें तो वो 2 रुपए का आपका सेल हो जाएगा, इसलिए इसको म्यारी ज़र कहते हैं। और नंबर 8 पे देखिए आप, ये अलामती ज़र की तारीफ है। अलामती ज़र में क्या होगा कि ऐसे सिक्के जिनकी ज़ाहरी मालियत इनकी हकीकी कदर यानी कि अंदरूनी कीमत से बहुत ज्यादा हो, अलामती ज़र कहलाते हैं। जिनके इसमें हमारे पास ये है कि अगर ये 5 रुपए वाला सिक्का है या 10 रुपए वाला सिक्का है, उसके ऊपर आपने 10 रुपए लिख दिए, लेकिन उसके अंदर जो मटेरियल यूज हो रहा हो सकता है वो 1 रुपए का हो या 2 रुपए का हो, उसके ऊपर भी 10 रुपए लिख दिए हुए, इसको कहते हैं अलामती ज़र। आपका जो नोट है अगर 100 रुपए वाला, तो उसके अंदर 100 रुपए का मटेरियल तो नहीं लगा होगा, हो सकता है 5-10 रुपए का मटेरियल लगा हो। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में 5 रुपए मालियत के सिक्के की ज़ाहरी मालियत तो 5 रुपए के बराबर है, लेकिन इसमें इस्तेमाल की गई रात की मालियत बहुत कम है। कानूनी ज़र की तारीफ करें। कानूनी ज़र को आम लेन देन और कर्जों की अदायगी में कानूनन कबूल करना पड़ता है। पाकिस्तान में तमाम सिक्के और कागजी नोट कानूनी ज़र हैं, अगर कोई भी शख्स इनको कबूल करने से इनकार नहीं कर सकता। कानूनी ज़र को हुकूमत का हुक्मी ज़र भी कहते हैं।
नंबर 10 महदूद कानूनी ज़र की तारीफ करें। ऐसा ज़र जिसे एक खास मालिक की हद तक कबूल करना कानूनी तौर पर लाजिम है। अगर इस हद से इस मुकर्ररा हद से ज्यादा माल की अदायगी के लिए वसूलकुंडा को मजबूर किया जाए तो वो इनकार कर सकता है। तो महदूद कानूनी ज़र में क्या आ जाता है कि जैसे सिक्के हैं, 5 रुपए वाले, 2 रुपए वाले, 1 रुपए वाले, अगर तो आप उसे 10-12 सिक्के दे दो वो कबूल कर लेगा, अगर आप उसे 1 लाख रुपए सिक्के दे दो तो वो तो पूरा दिन उसका गिनने में निकल जाएगा, इसलिए वो मना कर सकता है। ये महदूद कानूनी ज़र होता है कि आप ये जो सिक्के वगैरह हैं वो आपको किसी को भी जब आपने देने हैं ये महदूद मकदार में देने हैं, आप ज्यादा मकदार में नहीं दे सकते, उसकी एक लिमिट है। लामहदूद कानूनी ज़र क्या है जी? ऐसा कानूनी ज़र जिसे कानूनी तौर पर लेन देन के मामला में लामहदूद हद तक कबूल करने में कोई मजबूरी या कबात का इज़हार नहीं किया जा सकता। गोया गैर महदूद कानूनी ज़र की सूरत में ज़र की अदायगी के लिए कोई हद मुकर्रर नहीं है। जैसे 500,000 वाला जो नोट है ना, आप अगर किसी को 1 लाख रुपए देना तो आप 500 वाले नोट भी इसको दे सकते हैं, तो 1000 वाले भी दे सकते हैं, इसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। एतबारी ज़र की तारीफ करें। एतबारी ज़र दरअसल एतबार या भरोसे की बुनियाद पर ज़री निज़ाम में गर्दिश करता है। एतबारी ज़र बैंकों के जारी करदा चेक, हुंडियों, ड्राफ्ट, बांड्स और क्रेडिट कार्ड वगैरह पर मुश्तमिल होता है। ये एतबारी ज़र वो होते हैं जिस पर लोग एतबार करते हैं, चेक वगैरह हो गया, हुंडी हो गई, ड्राफ्ट वगैरह हो गए। ये करीबी ज़र की तारीफ करें। जवाब इसका होगा करीबी ज़र मसलन बांड्स, हुकूमत की कफालतें, बीमा पॉलिसियाँ और डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट वगैरह। बतौर ज़र तो गिरदश नहीं करते, मगर इनको ज़र नगद की हालत में तब्दील करवाया जा सकता है। उसके बाद हमारे पास आ गया जी चैप्टर नंबर 10। चैप्टर नंबर 9 के हमारे पास सारे पूरे हो गए क्वेश्चन। तो चैप्टर नंबर 10 के जी हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन है। ये इसका पहला शॉर्ट क्वेश्चन देखिए जी, ये इसके 3 ही है, जो मशकी सवाल आता है उसके अलावा नीचे एक्स्ट्रा है। तो बैंक टॉपिक है इसका, बैंक के बारे में होंगे ये सारे सवाल। तो पहला सवाल है नोट छापने के असूल बयान करें। नोट छापने के 2 असूल हैं, मुआयना ज़मानत का निज़ाम और मुतनासिब महफूजात का निज़ाम। नंबर 2, मरकज़ी बैंक को हुकूमत का बैंक क्यों कहा जाता है? मरकज़ी बैंक दरअसल हुकूमत के माली मशीर की हैसियत से अपने फ़राइज़ सर अंजाम देता है, इसलिए यह हुकूमत का बैंक कहलाता है। नंबर 3, शरह बैंक पॉलिसी से क्या मुराद है? इसका जवाब होगा जी, शरह बैंक से मुराद वो शरह सूद है जिस पर मरकज़ी बैंक तजारती बैंकों की हुंडियों पर दोबारा पट्टा लगाकर इन्हें कर्जे जारी करता है। अगर मुल्क में अफरात ज़र हो और मरकज़ी बैंक ज़र की मकदार को कम करना चाहता हो तो वो शरह सूद को बढ़ा देता है। और इसके इजाफी सवाल आता है हमारे पास, बैंक की तारीफ बयान करें। इसका जवाब होगा जी, बैंक एक ऐसा मालियाती इदारा है जो लोगों की बचाई हुई रकूम को बाहिफाजत रखता है और फिर इन रकूम को अपने कारोबारी मकासद के लिए ज़रूरतमंदों को ज़्यादा शरह सूद पर कर्ज देता है। नंबर 2, प्रोफेसर जी करोथर ने बैंक की क्या तारीफ बयान की? इसका जवाब होगा जी, प्रोफेसर जी करोथर के मुताबिक बैंक कर्जों का कारोबार करता है, अवाम से इमानतें वसूल करता है और ज़रूरतमंद लोगों को कर्जे मुहैया करता है। चूंकि बैंक की जारी करदा रसीदें अवाम बगैर किसी उज़र के कबूल कर लेते हैं, इसलिए बैंक ज़र की तहलीक भी करता है। नंबर 3, मरकज़ी बैंक की तारीफ लिखें। इसका जवाब होगा जी, मरकज़ी बैंक किसी मुल्क के सारे बैंकारी निज़ाम का नाज़िम और मरकज़ होता है। यह मुल्क के तमाम तजारती बैंकों को कंट्रोल करता है। पाकिस्तान के मरकज़ी बैंक का नाम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान यानी कि बैंक दौलत ऑफ पाकिस्तान है। मरकज़ी बैंक मुल्क में नोट जारी करने की इजाज़तदारी रखता है। सवाल नंबर 4 है हमारे पास, तजारती बैंक की तारीफ करें। तजारती बैंकों का वजूद मुनाफा कमाने की गर्ज से अमल में लाया जाता है, इसलिए तजारती बैंक लोगों से इनकी बचाई हुई रकूम बतौर इमानत वसूल करते हैं और इन रकूम पर मुनाफा कमाने की गर्ज से शरह सूद मुकर्रर करके ज़रूरतमंदों को कर्जे की हैसियत से फराहम कर देते हैं। पाकिस्तान में तजारती बैंक मसलन हबीब बैंक, मुस्लिम कमर्शियल बैंक, यूनाइटेड बैंक, पंजाब बैंक, अस्करी बैंक, फैसल बैंक, अलाइड बैंक, हैबर बैंक, बैंक अल फलाह और सिटी बैंक वगैरह अपनी खिदमत बड़ी महारत से सरअंजाम दे रहे हैं। इनमें से अगर आप 2-4 भी कर लें तो चल जाएगा आपका काम। नंबर 5, सनती बैंक की तारीफ करें। सनती बैंक मुल्क में सनत साजी के फ़रोग के लिए कायम किए गए हैं। ये बैंक सनतकारों को मशीनों, आलात और दीगर सनती ज़रूरियात के लिए कलील मुद्दत और तवील मुद्दत के कर्जे फराहम करते हैं। इनकी ये सनतों को फ़रोग के लिए, सनतों की मदद के लिए ये बैंक कायम किए जाते हैं।
اس کے بعد آ جائیں جی آپ نمبر 6 پہ، زرعی بینک کی تعریف لکھیں۔ یہ بینک صرف کاشتکاری اور زراعت سے متعلق شعبوں کو قرضے فراہم کرتا ہے۔ یہ بینک کاشتکاروں کو ٹیوب ویل لگوانے، زرعی آلات اور مشینیں خریدنے، کھاد اور بیج حاصل کرنے کے لیے قلیل المیعاد اور طویل المیعاد قرضے دوسرے بینکوں کی نسبت کم شرح سود اور آسان شرائط پر فراہم کرتے ہیں۔ پاکستان میں یہ بینک زرعی ترقیاتی بینک کے نام سے مشہور ہے۔ نمبر 7، فرستی بینک کی تعریف لکھیں۔ فرستی بینک سے مراد ایسے بینک ہیں جو مرکزی بینک کے پاس رجسٹرڈ ہوتے ہیں اور ان کی ہدایات پر عمل کرتے ہیں۔ سوال نمبر 8 ہے ہمارے پاس، غیر فرستی بینک کی تعریف لکھیں۔ اس کا جواب ہوگا جی، غیر فرستی بینک سے مراد ایسے بینک ہیں جو مرکزی بینک کے پاس رجسٹرڈ نہیں ہوتے اور نہ ہی مرکزی بینک کے اصولوں پر عمل کرتے ہیں۔ کیونکہ فرستی وہ ہوتے ہیں جو مرکزی بینک کے ہدایات پر عمل کرتے ہیں اور یہ وہ ہوتے ہیں جو اپنے آزاد ہوتے ہیں۔ مرکزی بینک کے فرائض کے نام لکھیں۔ اس کا جواب ہوگا جی، نوٹوں کو اجرا کا اختیار، حکومت کا بینک، بینکوں کا بینک، بینکوں کی آڑی پناہ گاہ، بینکوں کا حساب گھر، بازار زر کا ناظم۔ نمبر 10، بینکوں کا بینک سے کیا مراد ہے؟ مرکزی بینک سارے بینکاری نظام کو کنٹرول کرتا ہے، اس لیے بینکوں کا بینک کہلاتا ہے۔ نمبر 11، زرعی پالیسی سے کیا مراد ہے؟ تو محسوس معاشی مقاصد کے پیش نظر مرکزی بینک زرعی اعتبار کو کنٹرول کرنے کے لیے جو اقدامات اختیار کرتا ہے اسے زرعی پالیسی کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 12، راشن بندی سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہوگا جی، مرکزی بینک ملک میں افراط زر پر کنٹرول کے لیے بسا اوقات تجارتی بینکوں کو قرضہ دینے کی حد مقرر کر دیتا ہے، جس کے باعث تجارتی بینک کی زرعی اعتبار کی تخلیق محدود ہو جاتی ہے۔ اس کے برعکس زر کی مقدار بڑھانے کے لیے مرکزی بینک راشن بندی پر سے پابندی اٹھا کر تفریط کو کنٹرول کرتا ہے۔ نمبر 13، بڑا اہم سوال ہے جی، مشارکہ سے کیا مراد ہے؟ مشارکہ کے تحت بینک یا دیگر مالی ادارے کاروباری فرموں کو نفع و نقصان میں شراکتی بنیاد پر زر مہیا کرتے ہیں۔ بینک نفع و نقصان میں گاہک کے ساتھ برابر کے شریک ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 14 ہے ہمارے پاس، مضاربہ سے کیا مراد ہے؟ مضاربہ میں بینک سرمایہ فراہم کرتا ہے اور سرمایہ لینے والا اپنی محنت کے بل بوتے پر کاروبار چلاتا ہے۔ کاروبار میں دونوں نفع و نقصان کے برابر شریک ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آ رہی سوال نمبر 15 پہ، قرض حسنہ سے کیا مراد ہے؟ تو قرض حسنہ کے تحت ضرورت مندوں کو بغیر کسی سود یا منافع کے قرضے جاری کیے جاتے ہیں۔ اس قسم کے قرضے زیادہ تر طالب علموں کو دیے جاتے ہیں۔ اس سے ایسے قرضے طویل المیعاد ہوتے ہیں۔ طویل المیعاد مطلب کہ زیادہ دیر کے ہوتے ہیں۔ اب نیکسٹ آ رہے جی چیپٹر نمبر 11، اور اس کے بھی پہلے مشقی سوال ہیں، پھر آگے ہم سوال کرتے ہیں اس کا۔ جی تو ہمارے پاس پہلا سوال ہے اس کا، بیرونی تجارت کے 3 فائدے لکھیں۔ جواب، بیرونی تجارت کے فوائد، ضروری اشیاء کا حصول پہلا پوائنٹ ہوگا اس کا، دوسرا ہمارے پاس پیداوار میں تسیس کا، اور نمبر 3 سستی اشیاء کا حصول۔ سوال نمبر 2 ہمارے پاس ہے، بیرونی تجارت کے 3 نقصانات بیان کریں۔ جواب اس کا جی، بیرونی تجارت کے نقصانات، اس کا پہلا ہوگا ہمارے پاس پوائنٹ، وسائل کا غلط استعمال، غیر ملکی اشیاء پر بے جا انحصار، نمبر 3 آزادی کو خطرہ، نمبر 4 مضر اشیاء کی دستیابی۔ سوال نمبر 3 ہمارے پاس ہے، پاکستان کی 4 اہم برآمدات اور درآمدات کے نام لکھیں۔ اس کا جواب ہوگا، پاکستان کی اہم برآمدات، کپاس، چاول، سوتی دھاگا، سوتی کپڑا، قالین۔ پاکستان کی اہم درآمدات، پٹرولیم اور اس کی مصنوعات، اشیاء خوردنی، کیمیائی اشیاء، مشینری اور خام مال، اور کیمیائی کھادیں۔ ان کے یہ ہمارے پاس اوپر والی وہ چیزیں ہیں جو ہم برآمد کرتے ہیں، دوسرے ملکوں کو بھیجتے ہیں، اور درآمدات وہ ہوتی ہیں جو ہم منگواتے ہیں۔ اب اس میں بھی ہمارے پاس نیچے اضافی سوالات آتے ہیں، وہ یہ ہیں۔ پہلا سوال اس کا، ملکی تجارت یا داخلی تجارت کی تعریف بیان کریں۔ تو اشیاء و خدمات کا لین دین ملک کی جغرافی حدود کے اندر مختلف شہروں، قصبوں یا علاقوں کے مابین کیا جائے تو اسے ملکی تجارت یا داخلی تجارت کہتے ہیں۔ یعنی کہ جب آپ چیزوں کا لین دین اپنے ہی ملک کی حدود کے اندر جب کرتے ہیں نا تو وہ ملکی تجارت ہوتا ہے۔ تو غیر ملکی تجارت کی تعریف بیان کریں۔ جب اشیاء و خدمات کا لین دین یا دو سے زائد ممالک کے مابین ہو تو اسے
بین الاقوامی تجارت یا تجارت خارجہ کہتے ہیں، یعنی کہ جب آپ اپنے ملک کے علاوہ دوسرے ملکوں سے لین دین کرتے ہیں تو وہ غیر ملکی تجارت بن جاتا ہے۔ سوال نمبر 3، ملکی تجارت اور غیر ملکی تجارت میں فرق کے نکات بیان کریں۔ اس کا جواب ہوگا جی ملکی تجارت اور غیر ملکی تجارت میں فرق۔ پہلا پوائنٹ ہمارے پاس ہے عام نیل پیدائش کی نقل پذیری، دوسرا ہے جی کرنسی کا فرق، تیسرا ہے جی تجارتی پابندیاں، اور چوتھا ہے جی نقل و حمل کے اخراجات۔ سوال نمبر 4، توازن تجارت سے کیا مراد ہے؟ توازن تجارت سے مراد کسی ملک کی ادائیگیوں کے توازن کا وہ حصہ ہے جس کا تعلق صرف مرئی اشیاء، نظر آنے والی اشیاء کی درآمد و برآمد سے ہے، یعنی کہ جب آپ چیزوں کو بیچتے ہیں، منگواتے ہیں اور ان کی اس کا جو لین دین کرتے ہیں تو وہ توازن تجارت کہلاتا ہے۔ آگے توازن تجارت کی 3 سوال ہونا ہے، وہ پڑھیں گے نا پھر آپ کو اور اس کا اچھا آئیڈیا ہو جائے گا۔ دیکھیں، اگر کسی ملک کی برآمدات زیادہ ہوں اور درآمدات کم ہو، یعنی کہ آپ نے مال زیادہ بھیجا ہے، منگوایا کم ہے، تو ایسی صورتحال کو تجارت کا فاضل توازن کہتے ہیں۔ دیکھیں نا، توازن تجارت ہے نا، جب آپ زیادہ مال بھیجیں گے تو آپ کا فاضل توازن ہو جائے گا۔ خسارے کا توازن کی تعریف، اگر کسی ملک کی درآمدات زیادہ ہوں اور برآمدات کم ہوں تو اسے خسارے کا توازن کہتے ہیں۔ آپ نے مال منگوایا زیادہ ہے، بھیجا کم ہے، تو یہ خسارہ ہو گیا۔ سوال نمبر 7، متوازن توازن سے کیا مراد ہے؟ تو اگر کسی ملک کی برآمدات اور درآمدات برابر ہو جائیں، یعنی کہ دونوں برابر ہیں، تو توازن تجارت متوازن ہوتا ہے۔ سوال نمبر 8، توازن ادائیگی سے کیا مراد ہے؟ تو توازن ادائیگی کسی ملک کے تمام معاشی لین دین کا باقاعدہ ریکارڈ یا ثبوت ہوتا ہے جو سال بھر میں ایک ملک کے عوام اور بیرونی ممالک کے عوام کے مابین ہوتا ہے۔ کیونکہ توازن ادائیگی کا بھی یہی ہے کہ جو ایک ملک دوسرے ملک کے ساتھ لین دین کرتے ہیں نا، تو اس میں جتنے پیسے ہم نے بھیجے ہیں، جتنے منگوائے ہیں، ان سب کا جو ثبوت ہوتا ہے وہ توازن ادائیگی ہوتا ہے۔ آخری سوال اس کا ہمارے پاس آ گیا، پاکستان میں توازن ادائیگی خسارے میں کیوں چلا آ رہا ہے؟ اس کا جواب ہوگا جی پاکستان میں توازن ادائیگی خسارے میں چلا آ رہا ہے، اس کی اہم وجوہات درج ذیل ہیں۔ برآمدات میں کمی، درآمدی اشیاء میں مثلا مشینری، خام مال میں اضافہ، بے جا صرفی اخراجات، افراط زر اور نسبت درآمد و برآمد میں عدم استحکام، اور نمبر 5 غیر ملکی قرضوں کا بوجھ اور زر کی قدر میں کمی۔ اب نیکسٹ آ جائیں جی آپ چیپٹر 12 پہ، سرکاری مالیات۔ اس کے بھی پہلے مشقی سوال ہیں 5 اور اس کے نیچے ایکسٹرا ہیں، تو پہلے مشقی سوالات دیکھتے ہیں۔ اس کے پہلا نمبر جی سوال ہے ہمارے پاس، پہلا سرکاری مالیات کی تعریف بیان کریں۔ سرکاری مالیات حکومت کی وصولیوں اور اخراجات کی تنظیم کا نام ہے۔ تو حکومت جتنے خرچے کرتی ہے اور وصولیاں کرتی ہے، اس کو مینیج کرنا جو ہوتا ہے نا، وہ سرکاری مالیات کہلاتا ہے۔ نجی مالیات الٹ کر دیں، نجی مالیات افراد کی آمدنی اور اخراجات کی نوعیت اور اس سے متعلق اصولوں کے مطالعے کا نام ہے۔ سوال نمبر 3، نجی مالیات اور سرکاری مالیات میں فرق کے نکات بیان کریں۔ تو اس کا جواب ہوگا جی آمدنی اور اخراجات میں توازن، بجٹ کی مدت، مستقبل کی ضرورت اور قرضوں کا حصول۔ سوال نمبر 4، سرکاری آمدنی کی کوئی سی 5 مدات کے نام لکھیں۔ تو اس کا پہلا پوائنٹ ہوگا جی حصولات، محصولات یعنی کہ ٹیکس، قیمت، فیس، جرمانے، متفرق وصولی، یعنی کہ گورنمنٹ کو یہ پیسے ملتے ہیں۔ نمبر 5، سرکاری قرضہ سے کیا مراد ہے؟ سرکاری قرضہ سے مراد وہ رقم جو حکومت اپنے خسارے کو پورا کرنے کے لیے دوسرے ملکوں سے ادھار لیتی ہے۔ اور اس کے اہم اضافی سوالات جی، سوال نمبر 1، بجٹ کی تعریف کریں۔ بجٹ کو عام طور پر میزانیہ بھی کہا جاتا ہے۔ بجٹ ایک گوشوارہ ہے جس میں حکومت آنے والے سال کے لیے اپنی آمدنی اور اخراجات کا تخمینہ پیش کرتی ہے۔ نمبر 2، پاکستان میں بجٹ کا دورانیہ کتنا ہے؟ اس کا جواب ہوگا جی پاکستان کے مالی بجٹ کا دورانیہ 1 جولائی سے 30 جون تک ہوتا ہے۔ سوال نمبر 3، خسارے کا بجٹ کسے کہتے ہیں؟ اگر حکومت کے متوقع اخراجات اس کی متوقع آمدنی سے تجاوز کر جائیں تو اسے خسارے کا بجٹ کہتے ہیں۔ ان کے خرچے بڑھ جائیں، آمدنی کم ہو جائے تو خسارہ ہو گیا۔ فاضل بجٹ، اگر حکومت کے متوقع آمدنی اس کے اخراجات سے تجاوز کر جائیں تو اسے فاضل بجٹ کہتے ہیں۔ نمبر 5 سوال ہے جی متوازن بجٹ کسے کہتے ہیں؟ متوقع آمدن اور اخراجات میں برابری کو متوازن بجٹ کہتے ہیں۔ سوال نمبر 6، محصولات یا ٹیکس کی تعریف بیان کریں۔ تو ٹیکس سرکاری وصولیوں کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ ٹیکس سے مراد لازمی کٹوتی ہے جو حکومت افراد اور کاروباری اداروں کی آمدنیوں پر ایک خاص شرح سے وصول کرتی ہے۔ حکومت کے اخراجات کی مدعات کے نام لکھیں۔ حکومت ان کے کن چیزوں پر خرچ کرتی ہے؟ دفاع سب سے زیادہ خرچہ ہوتا ہے پاکستان کا، قرضوں پر سود کی ادائیگی اس کے بعد دوسرے نمبر پہ ہے، عدالتوں میں خرچہ ہوتا ہے،
نظم و نسق یعنی کہ لا اینڈ آرڈر پہ خرچہ ہوتا ہے، یہ جو ٹریفک پولیس وغیرہ ہے، متفرق اخراجات اور چھوٹے موٹے اخراجات ہیں۔ نمبر 8 سرکاری قرضہ سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہوگا جی ہمارے پاس سرکاری قرضہ سے مراد وہ رقم جو حکومت اپنے سہارے کو پورا کرنے کے لیے دوسرے ملکوں سے ادھار لیتی ہے۔ سوال نمبر 9 حکومت سرکاری قرضہ کیوں لیتی ہے؟ تو عام طور پر حکومت سرکاری قرضے درجہ وجوہات کی بنا پر لیتی ہے۔ نمبر 1 بجٹ کے سہارے کو پورا کرنے کے لیے، ہنگامی حالات مثلا بینک، جنگ، زلزلے، سیلاب وغیرہ سے نمٹنے کے لیے۔ نمبر 4 ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے لیے، رفاہ عامہ کے کاموں کو مکمل کرنے کے لیے۔ نمبر 5 بین الاقوامی ادائیگیوں میں خسارے کو دور کرنے کے لیے۔ اب جی نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا چیپٹر نمبر 13 اور یہ اس کا گورنمنٹ لاسٹ چیپٹر ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے جی۔ آگے بھی ہے بلکہ 14 بھی ہے، 2 چیپٹر رہ گئے ہیں، یہ دونوں چھوٹے چھوٹے ہی ہیں۔ معاشی ترقی سے کیا مراد ہے؟ ان کی اس کے بھی مشقی سوال آتا 3، اس کے علاوہ نیچے پھر ایکسٹرا 5 مشقی سوال آتا پھر نیچے ایکسٹرا ہے۔ معاشی ترقی کی تعریف بیان کریں۔ معاشی ترقی کسی ملک میں اشیاء و خدمات کی پیدائش اور صرف میں آبادی کے مقابلہ میں تیزی سے بڑھنے کا نام ہے۔ سوال نمبر 2 معاشی ترقی کے عوامل کے نام لکھیں۔ اس کا جواب ہوگا جی قدرتی وسائل، ٹیکنالوجی، انسانی وسائل، تشکیل سرمایہ، معاشرتی و سماجی عوامل۔ سوال نمبر 3 پاکستان میں صنعتی شعبے کی اہمیت بیان کریں۔ اس کا جواب ہوگا جی صنعتی شعبہ پاکستانی معیشت کا دوسرا اہم شعبہ ہے جو خام ملکی پیداوار میں 21% حصہ فراہم کرتا ہے، جبکہ زرعی شعبے کی ترقی کا انحصار بھی صنعتی شعبے کے ساتھ وابستہ ہے، چنانچہ زراعت میں مشینوں اور آلات کی فراہمی صنعت کی ترقی پر منحصر ہے، اور زرعی خام مال کا استعمال صنعتی شعبے میں عمل میں پیدائش کے مراحل سے گزرنے کے بعد ممکن ہوتا ہے۔ صنعتی شعبہ پاکستان کی خام ملکی پیداوار میں 25.4% حصہ ڈالتا ہے۔ نیکسٹ آ رہی سوال نمبر 4 پہ، پاکستان کی معیشت میں زرعی شعبہ کیوں اہم ہے؟ زراعت کیوں اہم ہے؟ ہماری تو 70% آبادی جو ہے نا وہ ہے ابھی زراعت سے منسلک ہے۔ بنیادی طور پر پاکستانی معیشت کا انحصار زراعت کے شعبہ پر ہے، اس لیے زراعت کا شعبہ پاکستانی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ پاکستان کی آبادی کا تقریباً 70% حصہ براہ راست یا بلا واسطہ زراعت کے شعبے سے منسلک ہے۔ پاکستان کی خام ملکی پیداوار کا 19% حصہ زراعت کے شعبے سے حاصل ہوتا ہے۔ سوال نمبر 5 پاکستان کی معاشی ترقی میں ٹیکنالوجی کا کردار بیان کریں۔ اس کا جواب ہوگا جی نئی ٹیکنالوجی کی بدولت آج اشیاء کو بڑے پیمانے پر کم مصارف پیدائش پر تیار کرنا آسان ہو گیا ہے۔ نمبر 2 جدید ٹیکنالوجی کی بدولت انسان نے زمینوں، سمندروں اور پہاڑوں اور آسمانوں کے اندر چھپی ہوئی دولت کو نکال لیا ہے۔ نمبر 3 ٹیکنالوجی کی بدولت پرانے اور فرسودہ طریقہ پیدائش سے چھٹکارا ملا ہے۔ اچھا جی نیکسٹ ہمارے پاس اس کے اضافی سوال ہیں، صرف 2 ہی ہیں، یہ کر لیتے ہیں۔ معاشی ترقی میں شعبہ بینکاری کی اہمیت پر 2 نکات لکھیں۔ تو بینک ملک کی ترقی میں درج ذیل طریقوں سے اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ نمبر 1 بچتوں کی ترغیب، لوگوں کے اندر بچتوں کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے مختلف پالیسیاں بنا کر سرمایہ کاری کے لیے رقوم مہیا کی جاتی ہیں اور معاشی ترقی کے عمل کو تیز کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ نمبر 2 زرعی و صنعتی ترقی، بینک زرعی و صنعتی پیداوار بڑھانے کے لیے دونوں شعبوں کو آسان شرائط پر قلیل المیعاد اور طویل المیعاد قرضے فراہم کر کے ملکی پیداوار کو بڑھانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 2 ہے جی معاشی ترقی میں ذرائع مواصلات کی اہمیت پر 2 نکات لکھیں۔ اس کا جواب ہوگا جی ذرائع مواصلات مثلا ٹی وی، ریڈیو، اخبار، انٹرنیٹ وغیرہ کی وساطت سے دنیا بھر میں رونما ہونے والی نئی ایجادات اور واقعات کے بارے میں آگاہی ملتی ہے۔ دوسرا پوائنٹ ہے جس کا دیگر ممالک کے ساتھ ثقافتی اور تجارتی روابط مضبوط ہوتے ہیں۔ یہ ذرائع مواصلات میں ہمارے پاس آپ کو پتہ چل گیا نا، یہ ریڈیو، ٹی وی وغیرہ جو خبر وغیرہ پہنچانے کے ذرائع ہوتے ہیں، انٹرنیٹ وغیرہ سارے اس کے اندر آ جاتے ہیں۔ لاسٹ چیپٹر ہمارے پاس آ گیا ہے اسلام کا معاشی نظام، یعنی کہ اس کے مشقی سوال ہے ہمارے پاس۔ سب سے پہلا سوال ہے زکوٰۃ سے کیا مراد ہے؟ زکوٰۃ کے لغوی معنی پاکیزگی اور نوشونما کے ہیں۔ اس کے علاوہ پاک ہونا، صاف ہونا، بھرنا بھی اس کے معنی میں شامل ہے۔ اسلام میں زکوٰۃ سے مراد وہ مال ہے جو نصاب کے تحت صاحب ثروت سے لیا جاتا ہے اور غربا
اور مساکین کو دیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 2، اسلامی معاشی نظام کی کوئی سی 5 خصوصیات بیان کریں۔ تو اس کا جواب ہوگا اسلامی معاشی نظام کی خصوصیات درج ذیل ہیں: قدرتی وسائل کا بھرپور استعمال، حقوق ملکیت، معاشی آزادی، منصفانہ تقسیم دولت اور گردش دولت۔ سوال نمبر 3 ہے جی، اسلامی معاشی نظام کو اعتدال پسند کیوں کہا گیا ہے؟ اس کا جواب ہوگا جی، اسلامی معاشی نظام کو سرمایہ دارانہ نظام کی طرح اپنی جیبیں بھرنے کی اجازت دیتا ہے اور نہ ہی سوشلزم کی طرح حکومت کو تمام وسائل کو استعمال کرنے کی اجازت دیتا ہے، بلکہ اسلام کا معاشی نظام ان دونوں انتہاؤں کے درمیان ایک معتدل معاشی نظام ہے، اس لیے اسلامی معاشی نظام کو اعتدال پسند کہا گیا ہے۔ سوال نمبر 4، زکوٰۃ سے غربت اور بے روزگاری کیسے ختم کی جا سکتی ہے؟ اس کا جواب ہوگا جی، زکوٰۃ کی وجہ سے دولت چند ہاتھوں میں جمع ہونے کی بجائے معاشرے کے غریب اور بے روزگار لوگوں تک پہنچتی ہے۔ زکوٰۃ کی وجہ سے دولت غریب اور بے روزگار لوگوں تک آسانی سے پہنچ جاتی ہے، جس سے ان کی غربت اور بے روزگاری دور کرنے میں مدد ملتی ہے۔ بے روزگاری ہے یہ، ٹھیک ہے جی، اور ان کی معاشی حالت میں بہتر آتی ہے۔ نیکسٹ آ رہی تھی اس کے اضافی سوالات ہیں ہمارے پاس کچھ، یہ 3 ہی ہیں۔ زکوٰۃ کے بارے میں ایک قرآنی آیت کا ترجمہ لکھیں۔ اس کا جواب ہوگا جی، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ زکوٰۃ کا مصارف لکھیں۔ زکوٰۃ کا مصارف میں فقراء، مساکین، عاملین زکوٰۃ، ملفتہ القلوب، غلام کی آزادی، مقروض، فی سبیل اللہ اور مسافر، یہ ان کے اوپر یعنی کہ زکوٰۃ لاگو ہو سکتی ہے، ان کو آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ تو یہ آپ نے اسلامیات میں پڑھے ہوں گے، یہ وہی ہیں سارے۔ اور تیسرے نمبر پہ انفاق فی سبیل اللہ کا مفہوم بیان کریں۔ اسلام حق ملکیت پر کچھ ذمہ داریاں عائد کرتا ہے، ان ذمہ داریوں میں زکوٰۃ اور عشر کے علاوہ اسلام ایک فرد سے مزید رضا کرانہ مالی قربانیوں کا مطالبہ کرتا ہے، جس میں اللہ کی راہ میں زیادہ سے زیادہ غریبوں کی دینا شامل ہے۔ یہ ادائیگیاں انفاق فی سبیل اللہ کہلاتی ہیں۔ لیکن یہ ہمارے پاس ہو گئے کمپلیٹ، جتنے بھی چیپٹر تھے سارے ہم نے کر لیے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، بس ان کو آپ نے یاد کر لینا اچھی طرح، اور انہی میں سے آپ کو سارا پیپر آئے گا۔ اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے جی، چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔